السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ چین میں 2000 سال پرانی کیا چیز برآمد کر لی۔ ماہرین آثار قدیمہ نے شمالی چین کے صوبہ ہیبی میں 2000 سالہ قدیم ایک مقبرہ دریافت کیا ہے۔ یہ مقبرہ مانچنگ ضلع کے باؤڈنگ شہر میں واقع ہے۔ یہاں کھدائی کا کام 1 نومبر سے شروع کیا گیا تھا۔ کھدائی کے دوران مقبرے کے آثار ظاہر ہوئے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ مقبرہ 2000 سال قبل مقبری ہند دور حکومت میں تعمیر کیا گیا تھا۔ مقبرے کی اونچائی 6.6 میٹر اور چوڑائی 6 میٹر ہے۔ یہ 1968 میں دریافت ہونے والے شہزادہ لیو شنگ کے کسی ماتحت کا مقبرہ معلومات ہوتا ہے، جس میں سونے کے تاروں سے بنا ہوا مشہور کفن اور قیمتی پتھر بھی پائے گئے۔ اس میں 49 رنگدار برتن بھی پائے گئے ہیں، جبکہ مقبرے سے قیمتی پتھروں اور کانچی سے بنے ہوئے برتن بھی دریافت ہوئے ہیں۔ دور حکومت کی تاریخ سے متعلق قیمتی مواد بھی حاصل ہوا ہے۔ مقبرے میں 3 سوراخ بھی پائے گئے ہیں، جن کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ یہ مقبرے سے قیمتی اشیاء چرانے کے لیے چوروں نے بنائے ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اس مقبرے سے ماضی میں کئی اشیاء چرا لی گئی ہیں۔